L'unica non è detta a me. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الصلاة والسلام على رسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سيدنا ونبينا محمد المصطفى وعلى آله الذين الشرفاء وأئمة الهدى ومصابيح الدجى الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لا سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. ولعنة الله على الأعداء من يوم ظلمهم إلى يوم الجزاء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الأعلى، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ایک فرمائش ہوئی ہے کہ صلوات کے بارے میں نبی اور اس کی آل پر کچھ عرض کر دیا جائے. آپ کا ارادہ ہے؟ تبرکاً ابتدا میں میں ایک حدیث ہدیہ کر دیتا ہوں. صلوات کی عزت، عظمت، ثواب، برکت کوئی بندہ شمار ہی نہیں کر سکتا، اس میں شک و شبہ ہی نہیں ہے. واقعاً صلوات کے اوپر کئی اشرے پڑھنے چاہیے، اس میں شک ہی نہیں ہے. لیکن تبرکاً کیونکہ خاتم النبیین کا موضوع ہے تو ایک حدیث آپ کو ہدیہ کر دی جائے. حدیث عظیم ہے، میں چاہتا ہوں اس سے دو چار ذخائر بھی لے لوں، آپ کا اجازت ہو تو میں بیان کروں اس کو. پیغمبر تشریف فرماتے
شہد کی مکھی جا رہی تھی. ذہن میں بیٹھ کے شہد کی مکھی جاتی ہوئی مکھی کو پیغمبر نے فرمایا میرے پاس آ جا. پیغمبر کی آواز سننی تھی, فوراً پیغمبر کی طرف آئی. پیغمبر نے اپنا ہاتھ دراز کیا. بڑے لطائف ہیں اس روایت میں. پیغمبر نے اپنا ہاتھ دراز کیا, شہد کی مکھی آ کر نبی کے ہاتھ پر بیٹھ گئی. بیٹھتے ہی اپنے پر پر پھرانے لگی, خوشی سے پھولنے لگی. پیغمبر نے فرمایا خیر ہے؟ کہا مجھ سے بڑا عظیم قسمت والا کون ہو سکتا ہے جسے نبی بلا کر ہاتھ پہ بٹھائے اس کی کیا عزت ہو. بات سنتے چلے جائیے گا. نبی نے بلایا اور میں آ گئی, اس کی عزت کیا ہوگی؟ مکھی شہر کی ہے اور مکھیوں کی سردار ہے. کوئی درس دینا چاہتی ہے ہمیں, کہتی ہے کہ جب بھی نبی بلائے اور اس کے بلاوے پہ چلے جاؤ وہ رحمت للعالمین بڑی عزت دیتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بڑی عزت دیتا ہے وہ نبی, بڑا رحمت للعالمین ہے. مجھے بلایا میں چلی گئی اس کے ہاتھ پہ, اس نے ہاتھ دراز کر دیا, میں ہاتھ پہ بیٹھ گئی. پیغمبر نے فرمایا میں ایک آپ سے سوال پوچھنا ہے. فرمایا کیا؟ عرض کیا کیا؟ پیغمبر فرماتے ہیں شہد کی مکھی تو پھلوں اور پھولوں سے رس لیتی ہے, ایسا ہے نا؟ شہد کی مکھی کا کام یہی ہے کہ وہ پھلوں اور پھولوں سے رس لیتی ہے. توجہ فرمائیے گا. پیغمبر نے فرمایا ایک سوال آپ سے میں نے پوچھنا ہے, عرض کرتی ہے فرمایا یا رسول اللہ. پیغمبر فرماتے ہیں بتا تو پھلوں اور پھولوں سے رس لیتی ہے, وہ پھلوں اور پھولوں سے لینے والا رس کوئی کڑوا ہوتا ہے, کوئی پھیکا ہوتا ہے, کوئی کھٹا ہوتا ہے, ان کے ذائقے مختلف ہوتے ہیں. اگر میٹھا بھی ہو تو ذائقہ مختلف ہے. وہ تیرے شکم میں جاتا ہے تو وہاں سے لے کر اپنے گھر چھتے میں بیٹھتی ہے اور وہاں پر آ کر اس کو لگا دیتی ہے, وہ شہد بنتا ہے اور اتنا میٹھا ہوتا ہے کہ کائنات میں تیرے شہد کی مٹھاس کی مثال مشہور ہے کہ فلاں چیز اتنی میٹھی ہے جیسے شہد میٹھا ہوتا ہے. شہد کی مکھی تجھ سے میرا سوال یہ ہے, پھلوں پھولوں سے رس لینے کے بعد سے لے کر اپنے چھتے گھر تک تو کیا کرتی ہے کہ وہ کڑواہٹ مٹھاس میں بدل جاتی ہے؟ بھائی جیتے رہو بھائی, آپ کو معلوم ہو رہا ہے فرمایا. تو کیا کرتی ہے؟ وہاں سے یہ رس لے کر اپنے گھر میں چھتے میں آ کر رکھتی ہے, وہ اتنا میٹھا ہو جاتا ہے. بہرحال پھلوں اور پھولوں کا رس اتنا میٹھا نہیں ہوتا جتنا تیرا شہد میٹھا ہوتا ہے. تو غلطی کیا ہے؟ توجہ کیجئے گا, ادب کے پاس سمیٹ کے کہتی ہے سائیں جو کچھ ہے تیرے صدقے میں ہے. تھوڑی سی طبیعت آپ میرے ساتھ مزاج متصل ہو جائے, میں گفتگو آپ کو آج بڑی معراجی سنانی ہے. اگر آپ معراج کر بیٹھے ہوئے ہوئے توجہ کر رہے ہیں میری بات کے اوپر یا نہیں. کہا کیا؟ صحیح, جو کچھ میرے پاس ہے یا نبی اللہ وہ آپ کی عطا ہے, تیرے صدقے میں سب کچھ, مجھے وجود بھی تیرے صدقے میں ملا, یہ رس میٹھا ہوتا ہے یہ بھی تیرے صدقے میں. پیغمبر فرماتے ہیں میں تو جانتا ہوں لیکن تیری زبانیں سننا چاہتا ہوں.
بھائی سن لیں گے آپ کی. ہاں میں تو جانتا ہوں لیکن تیری زبان سننا چاہتا ہوں, اور یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ بھی سن لیں, یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں تیری زبان سے سن لے, ان کو سمجھ آ جائے. جس کی زبان نہ ہو وہ نبی کے پاس آ جائے, بے زبان کو بھی زبان مل جاتی ہے. میں تم سے سننا چاہتا ہوں. بڑی خوش ہوئی شہد کی مکھی, نبی فرما رہے ہیں کہ میں تجھ سے سننا چاہتی ہوں چاہتا ہوں. بس یہ فوراً خوشی میں آئی اور پھنسی زبان میں اس نے پیغمبر سے کہا, یا رسول اللہ شک نہیں جب پھلوں اور پھولوں سے رس لیتی ہوں وہ پھیکا ہوتا ہے, کھٹا ہوتا ہے, اتنا میٹھا نہیں ہوتا, لیکن رس لے کر اپنے چھتے گھر تک جاتے ہوئے راستے میں میں آپ پر اور آپ کی آل پر سلوات پڑھتی جاتی ہوں, اللہ اس کلمات کو نکاس میں بدل دیتا ہے. بدن کا تقاضا ہے کام کرنے کی وجہ سے تھک جاتا ہے, جب بھی تھکاوٹ کا احساس ہو, جب بھی مطالعے میں تھکاوٹ کا احساس ہو, جب بھی پڑھنے میں تھکاوٹ کا احساس ہو, اسی حدیث کو مد نظر رکھ کر نیت کے ساتھ سلوات پڑھے, تھکاوٹ اتر جائے گی, سادہ بھی آ جائے گا. بس آپ ایسی سلوات پڑھو کہ مجلس ابھی سے شروع ہوئی ہے. پیچھے نہیں رہنا, باقیان پیچھے نہیں رہنا, اور میں سمیل سمیل کے وہی ظاہر ظاہر آپ تک پہنچاؤں گا. کلام کی کتھا ایک مرتبہ تھوڑی سی باتیں میں آ جائے آپ کے. کلام کس کا تھا؟ خاتم النبیین کا تھا. کہ حروف کی تفسیر, حروف ابجد کی تفسیر کا علم حاصل کرو, اور خود میرے نبی نے بیان کیا جب فرمایا ہے تعلموا تفسیر ابجد, کہ ابجد کی تفسیر کا علم حاصل کرو, تو خود بھی بیان فرمایا ہے. لہذا میں آغاز تو انہی کے کلام سے کر رہا ہوں, اور ان کے بعد جو امیر المومنین نے ارشاد فرمایا ہے وہ آپ کو ہدیہ کر رہا ہوں, اور تفسیر کر رہے ہیں پاک نبی کے اسم مبارک میں جو میم ہا میم دال ہے. یہ کیا کیا ہے؟ یہ میم کیا ہے؟ یہ ہا کیا ہے؟ یہ دال کیا ہے؟ یہی پہچاننا ہے نا ہم نے. بس پیغمبر کا پہلا کلام میں آپ کو ہدیہ کر رہا ہوں. پیغمبر فرما رہے ہیں المیم ملک اللہ الذی لا یزول. یہ میم اللہ کی وہ مملکت ہے جسے زوال نہیں ہے. کل آپ نے یہی سنا مجھ سے نا, اور میں یہی چھوڑ گیا اسے. دوسرے جملے پر آپ غور کریں, اور میم کیا ہے اس کے اوپر میں بڑی توجہ چاہوں گا, اور دکھ ہوگا علماء سے خصوصاً اگر ان کے دل میں یہ بات خدا نخواستہ نہ بیٹھ سکی. ملک اللہ الذی لا یزول و تمام اللہ الذی لا یفنا. یہ میم دلالت کر رہی ہے اللہ کے تمام پر جس کو فنا نہیں ہے. دوسرا جملہ پہلے سے کہیں عظیم ہے. پہلا جملہ ہے ملک اللہ, مملکت, سلطنت, حکومت سمجھ میں آ رہی ہے, توجہ فرما رہے ہیں یا نہیں فرما رہے ہیں. دوسرا جملہ نبی کا یہ ہے تمام اللہ الذی لا یفنا. یہ میم اللہ کا تمام ہے جسے فنا نہیں ہے. مملکت کی بات نہیں ہو رہی, حکومت کی بات نہیں رہی ہو رہی, اللہ کے تیموم کی بات ہو رہی ہے, اللہ کی ہمیشگی کی
کے نیم میں دیکھو، یہ نیم بتا رہی ہے میں اللہ تعالی ہوں۔ بڑی اہم بات تھی کہ دیکھو ہے نبی کا اسم، ہے نبی کا اسم اور اس کے نام میں نیم ہے، اور نیم بتا رہی ہے کہ یہ اللہ کا دوام ہے، یعنی میرے نبی کا ہونا اللہ کی ہمیشگی کو بیان کر رہا ہے، اس کے ابدی ہونے کو بیان کر رہا ہے، اس کے لا یفنا غیر فنا ہونے کو بیان کر رہا ہے۔ بس اگر یہی ہے تو اب سمجھ آئے گا وَبِوَجْهِ لَا يَفْنَا، ہم واسطہ دیتے ہیں اس اللہ کو، اس کے چہرے کا جس کو فنا نہیں ہے، جس کو فنا نہیں ہے۔ بڑی تدیب بات ہے اور لطیف ہے، جس کو فنا نہیں ہے، اس کا وہ چہرہ جسے فنا نہیں، وہ اس کا تمام ہے، اور یہ تمام محمد کی نیم میں ہے۔ کہنا چاہتا ہوں تم میرے کچھ، اس محمد اسم کی نیم میں بج ہو رہا ہے، ڈال تو اپنے مقام پہ رہ جائے۔ اگر میرا نبی بج ہل رہا ہے تو فقط فقط نیم کی وجہ سے وہ ملک اللہ الذی، وہ ملک ہے جس کو زوال نہیں، اور وہ دوام ہے جسے فنا نہیں۔ تو اگر اللہ کے دائمی ہونے کو دیکھنا ہے، نبی کے محمد کی نیم کو دیکھو، اس کے ابھی مسمی کی تو بات ہی اور ہے، ذات کی تو بات ہی اور ہے، یعنی یہ میم وجود نبی کی دائمی مجد کو بیان کر رہی ہے، اور نبی کے ہمیشہ ہونے کو بیان کر رہی ہے۔ اس ہمیشگی کو ظاہر نبی دنیا سے چلے گئے، قرآن میں اللہ نے ارشاد فرمایا وَتَقَلُّبُ کا فِي السَّاجِدِينَ، میرا نبی میں نے نیم تیرے ساتھ میں رکھی ہے کہ تو دائمی ہے، تیری مملکت دائمی ہے، وہ میری مملکت کے دوام کا اعلان ہوگا۔ ظاہراً تجھے اٹھا رہا ہوں لیکن تیری حقیقت کو ساجدین میں رکھ رہا ہوں۔ کیا کہ شاید تو دیکھ لینا تکلم کا فی الساجدین، تیرا منقلب ہونا، تیرا پھرتے رہنا، تیرا منصرف رہنا، تیرا گردش کرتے رہنا ساجدین میں۔ جب سید ساجدین سے پوچھا گیا کہ مولانا خداوند متعال کیا کہنا چاہتے ہیں کہ نبی ساجدین میں گردش کر رہے ہیں، تو فرمایا تمہیں سمجھ نہیں آتی، ہمیں دیکھو وہی محمد ہے، علی میں بھی آیا ہوا ہے، محمد کی نیم بتا رہی ہے کہ یہ وہ ابدیت ہے جس میں فنا نہیں ہے۔ اور یہاں پر اسم ذات کے مطابق ہے، عین ذات ہے، جس کو آپ کہتے ہیں اسم بامسمی ہے۔ لفظ تو مشکل کر رہی ہے اسپیکر، ابھی آگے بیٹھوں تو مشکل نہیں کر رہی، مجھے بتائیں آخر والوں کو۔ اچھا، یہ میم بیان کر رہی ہے اس کی دائم امیت کو، عجیب ہے، اللہ کی مملکت بھی ہو، ہے اللہ کی مملکت بھی ہو اور خدا کی ابدیت بھی ہو۔ میرے نبی کا وجود ہے یا اللہ کی ابدیت ہے؟ اور پھر اس نے اس حقیقت کو منتشر کر دیا 14 میں، فرمایا ہے ایک حقیقت محمدیہ، اس کے انداز نرالے ہیں،
اس کے انداز مختلف ہیں. یہیں پر رک جاؤں اور ایک خدشہ دور کرتا چلا جاؤں. حدیث مشہور ہے سارے آپ جانتے ہیں, یہیں پر اس کا ٹائم ہے, میں بیان کر دوں. یہ حدیث مشہور آپ سارے جانتے ہیں, پہلے بھی ایک دن میں نے عرض کیا ہے, اولنا محمد آخرنا محمد کلنا محمد اوسطنا محمد, سارے جانتے ہیں. سلوات کے دن دفعہ میں محمد کہا, کہ معنی یہ ہے کہ حقیقت نور نبی, اب میں لفظ مولا کرنا لوں کہ وہ صلوات پڑھنا ضروری ہو جاتا ہے, اس وجہ سے نور نبی 14 حصوں میں تقسیم ہو گیا, 14 حصوں میں تقسیم ہو گیا. بات علمی ہے, علمی شہر میں ہم بیٹھے ہیں, مخدوم عالم کی بارگاہ میں, بل معصوم حکم کی بارگاہ ہم بیٹھے ہیں, خود علمیہ بھی ہے, فضلاء تشریف فرما ہے یہاں پر. میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, نور تقسیم نہیں ہوتی, نور کبھی ٹکڑے نہیں ہوتا. یہ ٹکڑے ہونا جسمانیت کا تقاضا ہے. نور کی حقیقت میں انتظام نہیں ہے. پھر یہ 14 میں آج کے بعد نہ سمجھو کہ ایک نور 14 میں تقسیم ہوا, وہ تو کم ہو جائے گا. سبحان اللہ, ایک شخص کو 14 حصوں میں تقسیم کرو, 14 حصے ہوئے تو ہر حصہ کل کی طرف نسبت کرتے ہوئے تھوڑا ہو جائے گا نا. یہ دوسری پہلی بات یہ ہے کہ نور تقسیم نہیں ہوتا, دوسری بات یہ تقسیم ہو جائے تو تھوڑا ہو جائے گا, ایسی بات نہیں ہے. بلکہ قرآن فرما رہا ہے وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ, یہی ایک نور تھا, پورے کا پورا تبدیل ہوا علی میں, پورے کا پورا تبدیل ہوا بطول میں.
کیا من قتل کا، فقط قتل رسول اللہ، اس نے فقط تجھے نہیں رسول کو قتل کیا۔ کیوں رسول کو؟ کیونکہ یہ وہی حقیقت ہے۔ اب سمجھ آئے گا حسین من نیوان عمر حسین، وہ مجھ سے ہے میں اس سے ہوں۔ کیا مطلب؟ میری منیت یعنی میرا انیت یعنی میرا وجود تبدیل جو ہوا ہے حسین بنا ہے۔ اب میں اپنے مزاج کے جملہ کہہ دوں، لے لو گے؟ وہی محمد ہے جو حسین میں منقلب ہوا، اور وہی حسین ہے جو محمد میں ظاہر ہوا۔ ٹھیک ہے، یہاں تک نتیجہ مل گیا نا؟ جملہ سنو، کہا جاتا ہے علیہ السلام محمدی القدوس و حسینی البقا، کہ اسلام کو لانے والا محمد تھا، بچانے والا حسین تھا۔ میں کچھ کہنا چاہتا ہوں، نہیں نہیں، لانے والا بھی محمد تھا، بچانے والا بھی محمد۔ کیسے پھیلا ہوا ہے؟ اللہ کے سائے کا نام ہے میرا نبی، اگر یہ سمٹے تو وہی ایک ہے، بکھر جائے ایک ہے، چودہ میں نظر آتا ہے۔ الم تارا کئی فمت تزل، وہی ہے، اس کی مملکت ہے۔ اجازت ہے تو تھوڑا سا مملکت پہ بول لوں، اسی مملکت کے اوپر تھوڑی سی آیت پیش کر دوں۔ ایک مالک ہوتا ہے، ایک مملوک۔ ایک کون ہوتا ہے؟ مالک، ایک مملوک۔ ملک کی دو قسمیں ہیں، ایک ملک حقیقی ہے، ایک ملک اعتباری ہے۔ بات جب ذہن میں بیٹھی گئی نا، سمجھ سمجھاؤ۔ ملک کی دو قسمیں، ملک حقیقی اور ملک اعتباری۔ ملک اعتباری یہی ہے جس کو ہم اور آپ جانتے ہیں، آپ گھر کے مالک، اپنے مشین کے مالک، اپنی سواری کے مالک، تو طالب علم زیادہ بیٹھے ہیں، اپنی کتاب کے مالک، کم سے کم اپنی کتاب کے تو مالک ہونا ہوگا۔ الحمدللہ اللہ سب کو گھر عطا فرمائے، اللہ تمام مرکب عطا فرمائے، بیت وسیع عطا فرمائے۔ توجہ فرما رہے ہیں میری بات کے اوپر؟ یہ ملکیت اعتباری ہے، اعتبار کیا جاتا ہے، یہ گھر اس کا، یہ مال اس کا، یہ مشین اس کی، یہی اعتبار کر لیا جاتا ہے۔ لیکن ملک حقیقی کیا ہوتی ہے؟ آپ جا کر دیکھ لیں علماء نے کیا معنی کیا ہے اس کا۔ کہتے ہیں مالک مملوک پر محیط ہوتا ہے۔ میری جان دیکھو سر، مالک اپنی ملک پر کیا ہوتا ہے؟ محیط ہوتا ہے۔ اس کا ایک ظاہری اثر یہ ہے، جدھر مالک حرکت کرے مملوک اس کے ساتھ حرکت کرتی ہے۔ سبحان اللہ، مملوک اس کے ساتھ حرکت کرتی ہے۔ یہ ملک حقیقی کا خاصہ ہے، تمام نے لکھا ہے، اہل لغت، اہل علم، اہل حکمت تمام نے یہ لکھا ہے، جنہوں نے بھی یہ، اہل کلام جنہوں نے یہ کشف مراد، آپ اٹھا کر دیکھ لیں، علامہ ہلی علیہ رحمتی اور خالد، اس میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ ملک حقیقی کا معنی کیا ہوا کرتا ہے۔ ٹھیک ہے نا، کہ جدھر مالک حرکت کرے مملوک کی کیا ہے؟ اسی کی طرف جاتی ہے۔ اس کا معنی یہ ہوتا ہے ملک حقیقی میں مالک مملوک پر پورا کنٹرول رکھتا ہے، پورا تسلط رکھتا ہے۔ جب اس کو اس کے اوپر کنٹرول ہے
اور اس کے اوپر تسلط ہے، جو چاہے اس میں، جب چاہے اس میں تسلط ہے۔ یہ بات ذہن میں بیٹھ گئی ہے میرے عزیز، یہ بھی عجب ہے۔ اس لیے کیوں یہ ملک اعتباری ہے؟ ہم یہاں ہیں، گھر وہاں، مالک اپنے ملک سے جدا ہے، مالک اپنے مملوک سے جدا ہے۔ مملوک اور ملک کے اعتباری چوری ہو جاتی ہے، ڈاکہ پڑ جاتا ہے، اس کو کوئی غصب کر سکتا ہے، لیکن مل کے حقیقی کو کوئی غصب نہیں کر سکتا۔ مگر یہ ہے کہ مالک کو بھی ساتھ لے جائے، کیونکہ وہ قابل انفکاک نہیں، قابل جدائی نہیں، اپنے مالک سے جدا نہیں ہو سکتا۔ ہو ایک مثال تو انسان میں خود، تو اس میں مل کے حقیقی ہے۔ ہم اپنی ذہنی معلومات کے مالک ہیں، ٹھیک ہے، ہم اپنی ذہنی معلومات کے مالک ہیں، یا نہیں؟ جو کچھ ہمارا معلوم ہے اس کے مالک ہیں۔ جدھر عالم جائے گا معلوم ساتھ۔ غزالی کا واقعہ سنا ہوا ہے آپ نے؟ غزالی پڑھ کے آ رہا تھا، گدھے پر اس نے اپنی کتابیں لادی ہوئی تھی، راستے میں ڈاکا پڑ گیا، وہ ڈاکو لے کر اس کو اپنے سردار کے پاس لے گئے۔ یہ پیٹ رہا تھا، رو رہا تھا، مجھے چھوڑو، میرا مال ہے، میں فلان ہے، میرے پاس کچھ نہیں، کتابوں کے علاوہ کچھ نہیں، کتابوں کے علاوہ کچھ نہیں۔ انہوں نے کہا ہمیں کوئی سردار کے پاس لے جاتے، لوگوں کہے گا سردار کے پاس لے گئے۔ ڈاکوؤں کا سردار ہے، بلوا کا سردار نہیں تھا، ڈاکو کا سردار۔ توجہ، ڈاکو اپنے سردار کے پاس لے آئے، اس کو ہاں جو یہ کہے گا وہ۔ قسم خدا، کبھی کبھی انسان عوام سے بہت کچھ سیکھتے تھے۔ تو ڈاکو شعور انہیں یہ تھا کہ اپنے سردار کے ماننے پڑتے، ہمارا رئیس کہے گا وہی۔ پھر جو سردار جی بلے وہاں پر، غزالی صاحب نے کہا بھائی ڈاکو کا سردار، بات یہ ہے تو سب کچھ میرا لے لے، یہ کتابیں مجھے دے دے، بس بس یہ۔ اور میرے چالیس سال پڑھا ہوں سارے کا سارا علم انہی کتابوں میں پڑھا ہے اور میرا علم چلا جائے گا۔ ڈاکو نے کہا 40 سال بھاگ کے تو نے ضائع کیے ہیں، تجھے ابھی تک پتا نہیں چلا کہ یہ 40 سال جو کچھ کتابوں میں لکھا ہوا ہے وہ تیرا علم نہیں ہے، کتابوں کا ہے۔ غزالی صاحب، اگر تیرا علم ہوتا میں چوری نہ کر سکتا۔ غزالی کو 40 سال کے بعد اصلی سبق ڈاکو سے ملا، کتابیں وہی چھوڑی، پھر تو واپس آیا بغداد میں، پھر پڑھا جو کچھ کتابوں میں پڑھا تھا، اس کو دل میں رکھا، پھر کتاب ساتھ نہیں تھی، خود آ رہا تھا عالم سے علم سمے۔ یہاں بریکٹ میں اپنے جیسے، میں خود بھی بےچارا آدمی ہوں، اپنے جیسے عزیزوں کو کہہ رہا ہوں کہ میرے عزیز جوان میں بچے، ہم بھی کوشش کریں جو کچھ کتابوں میں ہے اٹھا کر اس قلب کی تختی پہ لے آئیں، اس وقت ہم عالم بنیں گے۔ آج کل ایک بریک میں عرض کر رہا ہوں، میں نیا آدمی ہوں، آج کل بسوں کا جو بندہ کمپیوٹر میں، آئی ٹی میں، نیٹ میں، پتہ نہیں کس کس میں ماہر ہونا، وہ سمجھتا ہے مجھے علم کی ضرورت نہیں ہے، سارا کچھ اس میں پڑا ہے، پیج پر لکھ کروں گا آ جائے گا۔ فرق تو نہیں ہوا، پہلے کتابیں کاغذ کی تھی، اب الیکٹرک آ گئی ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ تیرا علم بن گیا ہے۔ جو کچھ ہے اس سی ڈی میں پڑا ہے، جو کچھ ہے اس کمپیوٹر میں پڑا ہے، جو کچھ ہے اس نیٹ میں پڑا ہے، ہمارے پاس تو کچھ نہیں، یہ فقط وسیلہ جو ہے وہاں سے بدل کر ادھر آ گیا ہے۔ تو وسیلے کو استعمال کر، وسیلہ استعمال کر کے اپنے میں لے آ کے علم لا۔ بول فرمائے، خیر میں بات کر رہا تھا، عالم اپنے علم کا مالک، عالم انسان کے اندر استعدادیں ہیں، صلاحیتیں ہیں، قوتیں ہیں نا، قوتِ گویائی، قوتِ گویائی بولنے کی، یہ میرے کنٹرول میں ہے نا، آپ کے کنٹرول میں ہے، اس کی کیا خصوصیت ہے؟ یہ میری ہے، یہ مل کی حقیقی ہے۔ انسان کی جتنی قوتیں ہیں، استعدادیں ہیں، صلاحیتیں ہیں، وہ انسان کی مل کے حقیقی ہے۔ دلیل کیا ہے؟ انسان ارادہ کرتا ہے اپنی قوت کا کہ وہ فلاں کام کرے، وہ فوراً کرنے لگ جاتی ہے، ایسا نہیں،
میں اس طرح تو نہیں پہلے زبان سے زبان کو کہتا ہوں تو بول تو وہ بولے, ارادہ کرتا چلا جاتا ہوں وہ بولتی چلی جاتی ہے, ارادہ کرتا ہوں آنکھ دیکھنے لگ جاتی ہے. سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ بصارت میری مملوک ہے, قوت گویائی میری مملوک ہے, سماعت میری مملوک ہے, آپ میں سے ہر ایک کی مملوک ہے. آپ ارادہ کرتے ہیں وہ کر دیتی ہے. پس سمجھ میں آ گئی, مل کے حقیقی میں مالک مملوک کے بارے میں جو ارادہ کرے وہ مملوک ویسے کرنے لگ جاتی ہے. آپ سمجھ میں آ گئی, مال مل کے حقیقی میں مالک جو ارادہ کرے, آخری مت میں کہہ رہا ہوں اور سارے بندے سن لیں اس کو, مالک مل کے حقیقی میں جب جو ارادہ کرے اس مملوک کے بارے میں وہ مملوک ویسے کرنے لگ جاتی ہے. اگر ایسا ہے تو میں سوال کر رہا ہوں, اللہ کی مملکت یہ پورا عالمین اللہ کی ملک ہے, یہ ملک حقیقی ہے یا ملک اعتباری ہے؟ حتما ہر ایک باشعور کہے گا یہ ملک حقیقی ہے, پورے عالمین مملوک کے حق تبارک و تعالی عز شانہ جل جلالہ ہے, وہ اپنی مملکت میں ملک حقیقی رکھتا ہے. جو ارادہ کل کرتا ہے شیا عالمین میں ہو جاتی ہے. اب سمجھ میں آیا, جس طرح ہم اپنے خیال میں ارادہ کرتے ہیں تو ہمارے مخچرا میں شے اور صورت پیدا ہو جاتی ہے, وہ ہماری قوت وہی کام کرنے لگ جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالی عالمین میں تکوین میں خارج میں ارادہ فرماتا ہے کون کا, وہ شے ہو جاتی ہے. وہی مملکت الہیہ کا کنٹرول دیا ہے اللہ نے میرے نبی کے اسم کی نیم میں رکھ کر, تو میرا نبی اللہ کی طرف سے عالمین کا مالک ہے. جیسے اللہ مالک ہے, فرق یہ ہے اللہ کی مملکت ذاتی ہے, نبی کی مملکت اللہ کی طرف سے دی ہوئی ہے, لیکن ہے ایک ہی مملکت اور وہ بھی خدا سے ہے. لیکن یہ مملکت, لیکن یہ حکومت, لیکن یہ سلطنت الہیہ کا اظہار میرے نبی سے ہو رہا ہے. لہذا نبی کا امر اللہ کا امر, اس کی نہیں اللہ کی نہیں, اس کا ارادہ اللہ کا ارادہ, اس کی قدرت اللہ کا قدرت. جو یہ کہتا ہے وہی تو اللہ کا ارادہ ہے. وہ حکم ہوا ہے کہ تھوڑا سا آگے آ جائیں, حکم ہوا ہے, میں تو حیران نہیں کر رہا. سلام بلند بر محمد وال محمد سلام. ویسے بھی دیر سے کلاس میں آنے والوں کے لیے یہی ہوتا ہے, پہلے آتے ہیں جی. ویزٹ دعا تو کل بھی کی, آج بھی کر دیتے ہیں. یا نبی اللہ, انہیں اپنے بیٹے حسین کی زیارت عاشور والے دن نصیب فرما. میرے تو بہت کم ہوتا ہے, میں کیا کروں, مجھے بہت ساری دعائیں بھی مجھے ابھی اس نے کہا, وہ دعائیں بھی ذہن میں آ گئی. خدا جو کچھ میرے ذہن میں ہے اور جو کچھ حاضرین کے ذہن میں ہے, جو دعا ہے نبی پاک کے صدقے میں سب کی دعائیں قبول فرما. توجہ ہے صاحبہ, میرے نبی کی مملکت حقیقی ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا. اس کی مملکت حقیقی ہے اور اس کی مملکت کا انداز اور حکومت کا انداز یہ ہے کہ وہ محیط ہے, کوئی چیز اس سے دور اور نزدیک نہیں ہے. میرے نبی کے سامنے پورے عالمین ایسے حاضر ہیں جس طرح ہاتھ کی انگلیاں حاضر ہیں. یہ مملکت ہے اس کی, یہ مملکت ہے اس کی. اور ایک کلمہ عرض کر تو گزر جاتا ہوں, اس میں ایک اور کلمہ عرض کروں گا. میرے ماں یہ کس نے فرمایا؟ خاتم النبیین نے, اور پھر علی ابن ابی طالب نے ایک ابجد میں فرمایا, حروف میں وہ یہی مانا ہے. میں رکنا نہیں چاہتے, ایک لطیف نقطہ ہے اس میں, ٹائم چلا جائے گا میں آگے بڑھ جاتا ہوں. اور دوسرا مولا نے جو فرمایا اس میں الہی, یعنی میم ایک تو حقیقت پر دلالت کرتی ہے اور ایک اس کے اسم کو بتاتی ہے. حقیقت تو تھی مملکت, مانا ایک حقیقی ہو گیا, کون سا اسم خدا اس میم میں ہے؟ علی فرماتے ہیں المیم اسم اللہ المالک الملک.
بڑا لطف آئے گا اگر میرا ساتھ آپ نے دیا. المالک الملک, یہ وہ ملک و مملکت و سلطنت کا مالک ہے اللہ. یہ اسم اگر کائنات میں مجسم ہو, لطیف ہونا تھوڑا سا, اگر کائنات میں مجسم ہو وجود مقدس نبی میں مجسم ہو. اللہ فرمانا چاہتا ہے دنیا میں مجھے میرے اسم مالک الملک کو اگر وجود میں دیکھنا ہے میرے حبیب کی زیارت کرو, میرے حبیب کی زیارت کرو. میں آگے بڑھ جاتا ہوں, مجھے اجازت دے دے, لطائف بہت ہے میں آپ کو دے دیتا ہوں, آپ خود پڑھتے رہے. میں آج چاہیے بھی ایسے مسائل بھی زیارت کرنا چاہیے, ٹائم بھی گزرتا جا رہا ہے. اب یہ میم مانا یہی ذہن میں رہے, اس میں نبی میں میم کتنی مرتبہ ہے پھر سوچ لو. ٹھیک ہے, میں کہتا ہوں دونوں ٹھیک کہا ہے. جو ظاہر میں لکھا جاتا ہے دو مرتبہ, لیکن پڑھنے میں آتا ہے تین مرتبہ. ٹھیک ہے نا, یہی ہے جنہوں نے کہا ہے دو مرتبہ وہ لکھنے کے اعتبار سے ہے, جنہوں نے کہا ہے تین مرتبہ وہ پڑھنے کے لیے. پہلی میم یہاں سے شروع ہوتا ہے, پھر ہاں کے بعد جو میم ہے کیونکہ مشدد ہے, توجہ نہیں فرما رہے, محم پھر مد. ٹھیک ہے نا, ایسے ہی ہے. چلو اس کو ذہن میں رکھو, اس کی لطافتیں بہت زیادہ ہیں. مجلس اسی یہ تین مرتبہ ہونے پر ہے, یعنی تین مملکت کو بیان کیا جا رہا ہے. بڑے اس کے زاویے ہیں, اگر مجھے آپ وہ میرا حسن زن ختم نہ کریں تو میں ایک جملہ کہہ دوں اس کے بارے میں. پہلی میم وہ مملکت ہے جو نبی دنیا پہ نہیں آئے تھے پھر بھی حاکم تھے. دوسری میم وہ مملکت ہے جب خود دنیا میں تھے. تیسری میم وہ مملکت ہے دنیا سے جا کر بھی مالک ہے. نبی کی زندگی تین حصوں میں ہے. میں نے بڑا جلدی رہی ہے, آپ کو سوچتے رہیے گا, اگر میں اس کو انداز میں جاتا آپ جہاں سے اٹھ کر آسمان پر ضرور جاتے. جو جملہ میں نے آپ کو کہا ہے دیکھو تو صحیح, اب سمجھ میں آئے گا. میرے ساتھ نے فرمایا الحجت قبل الخلق ومعن الخلق وبعد الخلق. حجت وہ ہوتی ہے جو مخلوق سے پہلے بھی ہو, مخلوق کے ساتھ بھی ہو, مخلوق کے بعد بھی ہو. لوگ آپ کو خدیب کہنے لگ جائیں گے, آپ کی عالمیت سے وہ ہو جائے گی. نہیں نہیں, ان کا خلوص اپنے مقام پر. لیکن میں ایک بار عرض کرنا چاہتا ہوں, نہیں ایسا نہیں ہے. میں کتابت میں بھی برہان عرض کیا کرتا ہوں. بیان ہمیں نہیں آئے گا تو کس کو آئے گا؟ بھئی بتاؤ, ہم امام البیان کا امام البیان پڑھتے ہیں. کائنات میں بیان قرآن نہج البلاغہ سے بلند دکھا, اس سے بلند دکھا. ہم پوری زندگی پڑھیں بھی یہی, داڑھی سفید ہو جائے اور بیان نہ ہے تو میری کوتاہی ہے نا, کتابت کا تو قصور نہیں. میری بات کے اوپر یہ نہیں, توجہ صاحب خدا, ایک مطلب کے اوپر ایک دریا ہے اور سمندر ہے. میں نے کل بھی عرض کیا ہے, آج بھی عرض کر رہا ہوں, تم میں سے کوئی خلوص کے ساتھ آ جائے فرصت لے کر آئے, جتنے دن نہیں جتنے مہینے چاہے گا, میں اس میں محمد کی تفسیر کرتا ہوں. یہ مجلس ادا ہے, لیکن اس کا ایک ماحول ہے, اس کا ایک زمانہ ہے. کس حد تک مجھے بولنا ہے اس سے آگے میں بول نہیں سکتا. بس توجہ فرما لی, تین مرتبہ میم ارادہ ہے. ہاں کو بیان کر دوں, بہت ساری, یعنی اگر سو حصے بنائے میم میں مطلب کے تو ایک حصہ بیان کیا ہے, بلا مبالغہ کہہ رہا ہوں. 99 مطالب اور رہتے ہیں اسی میم میں, اسی میم میں. اس کو رہنے دو, ایک بات آج کر. اچھا اب اگر یہ اجازت ہو تو ہاں کو بیان کر دوں, چاہ تو ہاں جلدی جلدی سارے کو بیان کر. میرے مولا فرماتے ہیں الحاق
الذنوب عن المستغفرين. فرماتے ہیں میرے نبی کے اسم مبارک کے میم کے بعد ہا بیان کر رہی ہے کہ اللہ سے استغفار کرنے والوں کے گناہوں کو گرا کر معاف کر دے. یہ میرے نبی کے اسم میں, اسم سے مسمع میں, میرے نبی کی ذات میں ہے کہ جو توبہ کرتا ہے اللہ سے معاف ہوتا ہے نبی سے. گر دل میں چاہت ہے پیغمبر کی تو دوزخ کیسی, گر دل میں چاہت ہے پیغمبر کی تو دوزخ کیسی, پھر سر حشر یہ رحمت کا لبادہ کیا ہے. اے فرشتو میرے اعمال نہ دیکھو, ٹھہرو, پہلے پوچھو کہ محمد کا ارادہ کیا ہے. میں کہنا چاہتا ہوں کچھ, میرا ساتھ دینا خدا کا جس طرح میں چاہتا ہوں. میں خود جب تصور کرتا ہوں پتہ نہیں ایسے گھر میں اکیلے بیٹھے میں رو رہا ہوتا ہوں فضائل اور عظمت کی وجہ سے. اسی جملے کے اوپر رو اور کہنا جو میں کہنے لگا ہوں, یہ ہاں کیا ہے, نبی کے وجود میں وہ حیثیت ہے کہ جس کی وجہ سے جو گناہگار اللہ سے توبہ کرتا ہے, اللہ سے توبہ کرتا ہے وہ کیا ہے, معاف کر دیتا. حدود, حدود کا معنی ہوتا ہے گرا دینا, منحط کر دینا, یعنی معاف کر دینا گناہوں کو, گرا کر اس کو ایسے بنا دینا کہ ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے, اس طرح اس کو معاف کر دیتا ہے. آپ جملہ لے لینا, ارے بھائی اس معاف کرنے والا اسم اللہ کا کیا ہے, غفار الذنوب. تاجو یا غفار الذنوب یا غفور, یہی تو اسم ہے نا. اب سمجھ میں آئے گا محمد کی میم میں مالک الملک بن کے اللہ کی مملکت کا واحد یکتا بادشاہ ہے, اپنی حال بیان کر رہا ہے. اللہ کی مملکت میں کسی نے خطا کر لی ہے, میں اس کی غفاریت کا مظہر بن کے معاف کرتا چلا جاؤں گا. بہت بڑی بات تھی جو میں نے حدیث کر دی ہے. ایک دن میرے نبی جا رہے تھے, سن لو, ایک نبی میرے نبی جا رہے تھے اصحاب کے پیچھے تھے, اور جاتے ہوئے ایک پرانے کنویں کے پاس سے گزرے, اس کنویں کے ایک پتھر کی آواز آئی, یا رسول اللہ, توجہ, یا رسول اللہ اشفع لی, میرے لیے شفاعت فرمائے. ان اللہ لم یجعلنی حجارتا من حجارت النار, یا رسول اللہ آپ شفاعت کریں, اللہ مجھے جہنم کے پتھروں میں سے قرار نہ دے. کچھ غور کر لیا آپ نے اس بات کے اوپر, کس کو کہا, رسول اللہ کو کہا. راوی کہتے ہیں پتھر کی اس آواز کے بعد پیغمبر نے ہاتھ بلند اور کہا, پروردگار میں دعا کر رہا ہوں اس پتھر کو جہنم کا پتھر قرار نہ دینا. وقودها الناس والحجارة, جہنم کیا ایندھن کیا ہے, لوگ اور پتھر, یہی ہے نا. اس پتھر نے کہا پروردگار یا رسول اللہ دعا کرے مجھے اللہ جہنم کا پتھر قرار نہ دے. نبی نے دعا ہوا, اس کے بعد ریت بولی, کس طرح بولی, یا رسول اللہ آپ دعا فرمائے شفاعت کرے اللہ مجھے جہنم کی ریت قرار نہ دے. پیغمبر نے دعا کی, خداوند متعال نے قبول فرمائی کہ اس کو بھی جہنم میں نہیں ڈالے گا اور جہنم سے قرار نہیں دے گا. اس پتھر نے, اس ریت نے ہمیں کچھ سبق دیا ہے کہ اگر اس سے مغفرت لینی ہے ڈائریکٹ جانے کی کوشش نہ کرنا, یا رسول اللہ کہنا, یا نبی اللہ کہنا. اب سمجھ میں آیا, پتھر بے جان ہے, جمادات میں سے ہے, جس میں جان نہیں ہے اس میں بھی اتنا شعور ہے کہ نبی استغفار کیا جائے. اللہ مانتا ہے اور اللہ قبول کرتا ہے. وہ کتنے پتھروں سے کم تر بشر ہے جو یا رسول اللہ کے مزار پر بیٹھ کر اس کی قبر کے چراغ کو بجھا کر پھر بھی یا رسول اللہ کہنے کو بدعت کہہ رہے.
بس مجھے اجازت دیجیے, بہت ساری باتیں تمہیں چھوڑتے جا رہا ہوں. دال کیا بیان کر رہی ہے, ایک فرمان ہے نبی کا, ایک فرمان ہے علی کا. اکثر بیٹھے ہو طالب علم, جتنے بزرگ غیر علماء بیٹھے ہیں عزیز, یہ کلمے وہ بول رہا ہوں کہ آپ بھی سمجھ سکتے ہیں. یہ عربی کے ترجمے کی مجھے ضرورت نہیں ہے. نبی نے یہی فرمایا, علی نے بھی یہی فرمایا. پہلے نبی کا کلمہ فرماتے ہیں, وَدَّالُ دِينُ اللَّهِ. بابا یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تھی, یہ دال کیا بتا رہی ہے؟ یہ اللہ کا دین ہے. او نبی تیری عزت پہ عالمین قربان ہو جائے, تیرا نام شروع ہو تو اللہ کی مملکت, تیرا نام ختم ہو تو اللہ کا دین آ جاتا ہے. میں قربان جاؤں. اب علی مولا نے کیا فرمایا, اس کے اوپر لطف لے گا. یہ نبی کا کلمہ ہے, علی کا کلمہ ہے, بدارو دین اللہ الذی ارتضا بہی. دال اللہ کا وہ دین ہے جس پہ اللہ راضی ہے. یہ علی کا کلمہ ہے, یہ علی کا جملہ ہے. اب سمجھ آئے گا علی کہنا کیا چاہتے تھے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. محمد کی دال ہر دین کو بیان نہیں کرتی, اس دین محمد کی ذات اور وجود میں پایا جاتا ہے. وہ تو اس کی ذات میں پایا جاتا ہے, اس لیے مولا فرماتے ہیں الامام اس الاسلام وفاؤہ النامی. امام وہ ہوتا ہے جو اسلام کی جڑ اور بنیاد بھی ہے, شجر اسلام کی بلند چوٹی اور شاخ بھی ہے. جس کا اول بھی وہ ہو, آخر بھی وہی ہو, تو وسط بھی وہی ہوگا. اب تو سمجھ آئے گا علی فرماتے ہیں علی اسلام, مجھے پہچانو, حقیقت اسلام میں علی ہوں. ایک روایت کروں, بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں, اور یہ پوری بات کا نچوڑ ہے. علماء روایت معتبر ہے, پہلے کہہ رہا ہوں, کبھی کبھی جب روایت فضیلت کی پڑھی جائے نا, مولا علی علیہ السلام کے اوپر مظالم میں سے ایک ظلم یہ ہے, غیروں کو چھوڑو اپنوں کے ذہن میں پہلے آ جاتے ہیں کہیں روایت ضعیف نہ ہو, ناراض نہ ہونا, یہ شیطان کا وسوسہ ہے. آپ کو میں کیا کہوں, کہنا اچھا نہیں لگتا میں کہوں, میرے پاس اب آپ دکھاؤں, قسم بخدا پورا باب ہے جس میں حکم ہوا ہے, حکم ہوا ہے, جب بھی آل محمد کے فضائل پڑھے جائیں تمہاری پہلی ذمہ داری یہ ہے زرخیز زمین بن کر پس کر پہلے قبول کرو پھر سوچو. باب ہے سید, پورا باب ہے جس کا نام ہے باب التسلیم. اصول کافی میں بھی ہے, بہار الانوار میں بھی ہے مفصل. میں اس کو تقریباً چند جلسے بیان کرتا رہا ہوں عزیزوں کی خدمت میں. یہ ہماری پہلی ذمہ داری ہے. مطلب یہ شیطان نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے, جو پہلی ذمہ داری تھی وہ چھین لی ہے, جو ذمہ داری نہیں تھی خام خاری کے فضائل میں کیڑے نکالنے بیٹھ جاؤ. تو یہ تو ذمہ داری ہماری نہیں تھی, یہ تو ذمہ داری ہماری نہیں تھی. قسم بخدا کس نے کہا ہے یہ ہماری ذمہ داری ہے. پھر کبھی وقت ہوا آپ کو فضائل کے فضائل سناؤں گا. طبیعت بنا گیا ہے, میں آپ کو فضائل کے فضائل سناؤں گا کہ قرآن میں اور روایات اور آیات میں فضائل کے فضائل کیا ہے, اس کا پڑھنا کہتے ہیں. بس یہ روایت لے لینا, روایت بہت پر ہے, پہلے کہہ رہا ہوں, اگر کچھ ہوا ہو کسی نے سنے کا تو روایت کا ذمہ دار ہوں, روایت بہت پر ہے. ٹھیک ہے, آپ کے اور میرے آج میں امام جس کی نگری میں رہ رہے ہیں, جس کی بہن کے روزے کے سائے میں ہم زندگی گزار رہے ہیں, اور جو اس خطے کو جنت سمجھتے ہیں وہ بلند سروات ہیں.
جماعتیں ہی نہ ہر نظر ہیں. بات تو فرما لیں گے. روایت معتبر عرض کر رہا ہوں. روایت کس سے ہے؟ مولا رضا سے. سائل نے آ کر پوچھا مولا اسلام کیا ہے؟ بسم اللہ بسم اللہ. میں نے جب اس روایت کو پڑھا تھا واقعا بے ساختہ اٹھ کر رہا تھا. ممبر پہ میں اٹھ گیا تھا جب میں نے اس کو پڑھا تھا بہت پہلے اور پھر اس کو بیان کیا. آج آپ کو میں نے سنا دیا کر رہا ہوں اور میرا وعدہ ہے اس مزاج کی روایت آپ نے نہیں دیکھی ہوگی. اور اگر کسی کے ذہن میں ہے تو اس حقیقت کو جو بیان کرنا چاہتے ہیں اس روایت کی حقیقت میں ہے وہ شاید ذہن میں نہ پہنچے. اور اگر بات حقیقی ہو اور صحیح ہو اور روایت کے مطابق ہو تو دعا کا تو حقدار ہوں نا. سائل آ کر پوچھا مولا فرمائے اسلام کیا ہے؟ روایت آخر تک سننا اگر جذبات اٹھے یا میں چپ کر جاؤں بولنا ٹھیک ہے. روک میں روایت پوری پڑھ کے ختم کرنا چاہتا ہوں. اسلام کیا ہے؟ اتنا میں نے روکا ہے ایسے نہیں ہوگا. اسلام کیا ہے؟ مولا نے فرمایا اسلام ہے لا الہ الا اللہ. توجہ کرنا. پھر ایک مرتبہ کہہ دوں جو سائل نے سوال کیا ہے مولا نے وہی جواب دینا ہے نا. بولو مولا وہی جواب دیں گے نا. یہ تو نہیں ہو سکتا سوال کچھ اور ہو مولا کوئی اور جواب دیں. وہ تو مولا نہیں ہوتا جو سائل کا سوال کا جواب ہی نہ دے. جو سوال ہے وہی جواب. اس نے پوچھا اسلام کیا ہے تو مولا اس جو کچھ بیان کریں گے وہ اسلام ہوگا نا. وہ پورے کا پورے کیا ہوگا؟ اسلام ہوگا. بس یہ الگ بات ہے. اس نے پوچھا مولا اسلام کیا ہے؟ امام نے فرمایا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ دو کلمے پڑھ کے ایک مولا نے درمیان میں کلمہ کہا پھر سن لیں وہ کلمہ تیسرا کہا پھر ایک جملہ کہا. وہی جملہ سب کچھ بتاتا ہے جس کی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ میں بہجت میں آ گیا اور وجبت میں آ گیا. یہ دو کلمے کہہ کر دونوں کلمے آپ کے ذہن میں ہیں. پھر فرمایا وَعَلِيٌّ وَلِيُّ اللَّهِ. مولا فرماتے ہیں الہ ہونا الاسلام. اب تک بس وہ ذہن میں بیٹھ گیا. میرے رضا مولا کہہ رہے ہیں تو نے مجھ سے اسلام کی تعریف ڈیفینیشن پوچھی ہے میں اس کی تعریف کر رہا ہوں. اسلام شروع ہوتا ہے لا الہ الا اللہ پہ
علی والے ہی ہیں، جو علی کو نہیں مانتا تو ہیر نہیں لگتا۔ نعرہ بتاؤ تو ہی علی کے بغیر مکمل نہیں ہوتی، اسلام کیسے مکمل ہوتا؟ اب مانے کرنا علماء اس روایت کو، میں کہہ رہا ہوں یہ اصل ہے میرے نزدیک، یہ روایت اصل ہے، باقی روایات کو اس کے ساتھ ترجمہ کیا کرو۔ رضا مولا نے فرمایا لا الہ الا اللہ حسنی من داخل حسنی آمنا من عذابی ما شرطها و شروطها و انا من شروطها۔ اب سمجھ آئیے، انا من شروطها توحید سے جدا نہیں ہے، توحید سے متصل ہے۔ اب میں بہت بڑا مسئلہ حل کر رہا ہوں علماء، علماء توجہ۔ بعض روایات میں فقط لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ حسنی، بعض روایات میں کیا لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ حسنی، یہ فقط حسن ہے، اور بعض میں یہ کلمہ آگے شرط شروط کی بات نہیں ہے۔ میں کہنا چاہتا ہوں لکھا ہوا ہو یا لکھا ہوا نہ ہو، رضا مولا کا یہ جملہ کہ الہ ہونا توحید، ولایت تک توحید ہے، بیان کر رہی ہے اگر تنہا بھی لا الہ الا اللہ ہو تو اس کے ذمہ میں علی جو ولی ہونا ہے، محمد کی دال بیان کر رہی ہے، اس جس کی اساس بھی ولایت ہے، بنیاد بھی ولایت ہے، اصل بھی بولے ولایت ہے، اور اس کی فرع اور پہلیاں بھی ولایت ہے۔ اسی دین کو بیٹھانے کے لیے حسین نے شبیہ پیغمبر جیسا بیٹا، آج بڑا اقتران ہو گیا ہے اور اتصال ہو گیا ہے گفتگو کا مسائل کے ساتھ، بول رہا ہوں محمد پر، شہادت بھی شبیہ محمد۔ آج وہ ملا تھا میں کوئی کام نہ دے، مولا توفیق عطا فرمائے، شبیہ پیغمبر کی شہادت کے دو جملے کہہ سکوں گا۔ آپ شمائل النبی مجھ سے سن چکے ہو، سن چکے ہو نا، مولا نے علی اکبر کو بھیجتے ہوئے یہی دعا کی نا، اللہم اشہد علی خدایا اس قوم پہ گواہ رہنا، وہ جوان بھیج رہا ہوں جو شبی ہے نبی کی صورت میں بھی، نبی کی سیرت میں بھی، اکبر کے چہرے پر بھی پسینہ موتی بن کے آتا تھا، مولا کے بدن سے بھی خوشبو آتی تھی، جس کا چلنا بھی نبی جیسا، اٹھنا بھی نبی جیسا، بیٹھنا بھی نبی جیسا۔ اللہ اس دین مرتضا کو، اس دین حقیقی کو بچانے کے لیے کتنا کچھ خرچ ہوا حسین کا، بلکہ کہوں کتنا کچھ خرچ ہوا محمد کا۔ ہم اس کی پاسبانی کرنی ہے، اس کی نگہبانی کرنی ہے، اس کی نگہداری کرنی ہے۔ جتنا آپ سنیں گے میں سناؤں گا، میں شروع کر رہا ہوں یہاں سے، بڑا پیار تھا حسین کو اپنے بیٹے سے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، پیار کی پہلی بار صاحب کتاب لکھتے ہیں علامہ ہاشم بہرانی، اس روایت کا ترجمہ کرنے والے ہیں۔ بچپنا تھا، شہر مدینہ تھا، کربلا نہیں تھی، شہر مدینہ تھا، حسین مولا کا زانو تھا، زانو پر علی اکبر تھا، انگور کا موسم نہیں تھا۔ اس روایت فضیلت کی ہے لیکن مومن تو ماتم کر لیتے ہیں میرے رسوم میں، توجہ کی ہے، موسم انگور کا نہیں تھا، زانو پہ بیٹھے ہوئے علی اکبر نے بابا کی طرف دیکھ کر کہا، بابا انگور کو دل چاہتا ہے۔ علی اکبر کا یہی کہنا تھا بابا جی،
حسین نے فوراً اپنا ہاتھ دیوار کی طرف کیا، ہاتھ واپس آیا، دیوار سے تازہ بیل انگور کی آئی۔ حسین نے تازہ انگور توڑ کر اپنی ہتھیلی پہ رکھے، بیٹے کی طرف کر کے فرماتے ہیں، بسم اللہ میرا اکبر بیٹا، تنا بسم اللہ میرا بیٹا انگور۔ ہونے والوں علی اکبر نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے انگور کا دانا کھایا، اوپر سے حسین کے آنسو موتی بن کے گر پڑے۔ حسین علی اکبر نے انگور کھاتے ہوئے اوپر پیاسا ہوگا، وہ مجھ سے پانی مانگے گا، وہ میں حسین پانی نہیں دے سکوں گا۔ ادروکم علی اللہ، جس کا میں دیکھ لیا اکثر، جس کا آنسو لیا نا وہ دعا کرنے آنسو آ لیا ہو، اس کا یہیں سے شروع کرے آنسو بہانا، جتنا روئے علی اکبر کے لیے کم ہے، کم ہے۔ یہ پیار کا انداز ہے۔ بعض کتابوں میں نے پڑھا ہے حسین مولا رات کو اٹھ اٹھ کر اپنے بیٹے کا سینہ چومتے تھے۔ اکبر کی ماں کہتی ہے، ایک دن میں نے کہا سردار بیٹے کو پیار کرتے ہیں، دن میں بیداری کی حالت میں فرمایا کریں، سوتے ہوئے کیوں چومتے ہو؟ حسین رو کر فرماتے ہیں، تجھے کیا بتاؤں، تو جو ماں ہے۔ مولا فرماتے ہیں، کیسے بتاؤں، تو جو ماں ہے۔ مولا کہنا یہ چاہتے تھے، تو ماں ہے کیسے بتاؤں، یہی اکبر ہوگا اس کے سینے پہ نیزہ لگے گا۔ آ گیا میدان کربلا۔ میں آرام سے پڑھ رہا ہوں، آپ سوچتے آئے میرے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، میں سوا مہیا کرتا ہوں کہ آپ اونچے اونچے بیان کریں۔ کربلا آیا، تین دن کا پیاسا، حسین تشریف فرما تھے، قبضہ تلوار پہ ماتھا تھا، ایک ٹیلے کی اوٹ میں تشریف فرما تھے۔ حسین کے پیاسے علی اکبر نے اپنے آپ کو فوجی لباس سے سنوارا، تلوار حمائل کی، بارگاہ حسین میں آئے۔ دوسرا مرتبہ ہے مسائل پر رونے نہ سارے بندے، قریب آ کر ایک مرتبہ با ادب لہجے میں کہا، بابا قبضہ تلوار سے حسین نے سر اٹھایا، بیٹے کی طرف دیکھ کر تین مرتبہ فرمایا، جی بیٹا، جی بیٹا، جی بیٹا۔ شاید تو نہیں تھا تو کہہ دیا گیا۔ ایک دعا کر رہا ہوں، اکبر جیسا بیٹا باپ کے سامنے آئے، بابا کہے، بابا دیکھے کیا مانگا۔ حسین نے کہا تین مرتبہ جی بیٹا، ایک مرتبہ علی اکبر نے کہا، بابا اجازت ہے میدان جاؤں۔ زبان حال بیان کر رہا ہوں، غریب رو کر فرماتے ہیں، اکبر سوچ کے سوال کیا ہے، اکبر سوچ کے سوال کیا ہے تو نے۔ اہل ممبر پرانے یہ پڑھے کرتے تھے، زبان حال ہے جملہ بڑا خوب ہے، حسین نے کہا ہے علی اکبر، تو ہوتا 54 سال کا بوڑھا، میں ہوتا 18 سال کا جوان، میں تجھ سے موت کی اجازت مانگتا، اب پھر دیکھتا تیری حالت کیا ہوتی۔ نانے کا دین بچانا ہے، تو جا لیکن ودا کر کے آ۔ میں نے آصف کی مجلس میں ودا مفصل پڑھا ہے، اب دو جملے سن لو فقط۔
توجہ ہے آپ کی، میں رونے کی دعوت کر رہا ہوں، اگر تو رونے کے لیے آیا ہے اس کے اوپر جتنا چاہے گا رو لے گا۔ بڑا سخت ودا ہے تین شخصیتوں کا خیموں سے کرملا والے دن، ایک ودا سخت ہے خود مولا حسین کا، اس کے اپنے اسباب ہیں، ایک ودا سخت ہے مولا غازی کا، حضرت عباس کا بڑا سخت ودا ہے، رونے والوں سخت ودا تیسرا ہے علی اکبر کا، بڑا مشکل ودا کیا علی اکبر نے۔ سختی کو سمجھ لیں گے کیسا، علی اکبر خیموں کے درمیان میں آ کر کھڑا ہوا، اپنے دونوں ہاتھ اپنے ماتھے پہ رکھے، خوش زبان سے بلند آواز سے کہا، میری ماں، میری بہنیں، بیبیاں، اکبر کا آخری سلام، آخری سلام کے کہنا تھا، بیبیاں علی اکبر کے ارد گرد آ گئی، ایسے ارادہ کیا ہے جیسا حاجی کعبے کا طواف کرتا ہے، سن لو گے صاحب تفسیر العبادات نے ایسے لکھا جیسے پڑھ رہا ہو، کتنا سخت تھا اکبر کا بیویوں سے ودا، ابھی اکبر خیمے میں کھڑے تھے، اکبر کے سامنے بیویوں نے پتھروں سے ماتم شروع کیا، and
120 نالیوں کو کنار کیا. بہت ساری مبارک. اب وہ روایت یاد رکھنا انگور والی, ایک مرتبہ میدان سے واپس آئے, باپ کے سامنے جو آئے نا, باپ کے سامنے آئے, زخمی تھا علی اکبر, خون بہ رہا تھا. گلے لگتے ہوئے شدت اتنی تھی, میں یہ جملہ کہہ رہا ہوں, نہ چاہتے ہوئے باپ کے کان میں کہہ دیا, بابا الاتش قد قطع لنا وسکل الحديد قد اجهدنا, او بابا مجھے پیاس ہے مارو گا, سے زمین پر بٹھایا, سنو لوگ
پدر بر لاش پسر
طرف رخ کیا، اپنے